بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر صدق الله مولانا العظيم. تامین گرامی، ہم جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور اس ترتیب سے قرآن مجید کی آیات کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. گزشتہ ملاقات میں آپ علیہ السلام کا وہ خطبہ جو آپ نے گھر والوں کے سامنے پیش کیا تھا، اس میں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطاب کو جانا. اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذمہ داری لگائی تھی، اور اسی ذمہ داری کی بنا پر انہیں وہ مرتبہ عظمت عطا کی گئی تھی. وہ ذمہ داری یہ تھی کہ اللہ کے پیغام کو اس زمین پر رہنے والے ہر جن و بشر تک پہنچا دینا ہے، اور یکے بعد دیگرے جو مختلف دائرے بنتے ہیں، مختلف جو تعلقات بنتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دائروں میں ان افراد سے رابطہ کیا اور انہیں اللہ کی بات پہنچائی. کوہ صفا پہ کھڑے ہو کر اہل مکہ کو پکارا گیا، پھر اپنے خاندان کے قریبی افراد کو پکارا گیا، اور اب آج کی آیات میں اس دعوت کو عام کرنے کا حکم دیا گیا اور کہا گیا کہ اب اللہ کی طرف سے وحی آ چکی، وہ روشنی جس کی تلاش میں آپ غار حرا میں جایا کرتے تھے اور کئی کئی ایام تک وہاں غور و فکر کی عبادت کیا کرتے تھے، اس روشنی کی تلاش اب ختم ہو جانی چاہیے، کیونکہ وہ ہم آپ کو عطا کر چکے ہیں. اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس نور کو، اس روشنی کو زمین پر رہنے والے ہر فرد تک پہنچانے کی ذمہ داری کو پوری کریں. اس لیے فرمایا کہ یا ایھا المدثر، اے چادر لپیٹنے والے. یہ ایک استعارہ بھی ہے، یعنی ایک علامت ہے اس اعتبار سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چادر اوڑھ کر لیٹتے اور دیر تک غور کرتے رہتے کہ میں اتنی بڑی بھاری ذمہ داری کیسے پوری کر سکوں گا. اور یہ اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کے ذریعے سے مجھ تک جو پیغام پہنچایا ہے، یہ آخر کیا کیا مجھ سے تقاضا کرے گا، اس میں اور کیا کیا احکام آئیں گے، اور مجھے یہ بات لوگوں تک کیسے پہنچانا ہے، میں اپنی اس ذمہ داری کو کیسے نبھا سکوں گا. اس بنا پر وہ اکثر تنہائی میں دوبارہ چلے جاتے تھے. غار حرا والی تنہائی تو نہیں تھی، لیکن اپنے گھر میں اپنے آپ کو قید کر دینا، بعض اوقات مکہ کی وادی میں ادھر ادھر چلے جانا اور یہ سوچتے رہنا کہ اب اس مشن کو کیسے آگے بڑھایا جائے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ باقاعدہ وحی نازل ہوئی ان سات آیات پر مشتمل کہ اے کملی والے، اے چادر والے، قم، آپ کھڑے ہو جائیے، فانذر، اور لوگوں کو خبردار کیجئے. یہ مشن ہے ہر نبی کا، اور یہ مشن ہونا چاہیے ہر نبی کے ماننے والے کا، کیونکہ اچھا انسان وہی ہے جسے کسی خیر کی خبر مل جائے، کسی بھلے کا پتہ چل جائے، تو وہ اس اچھائی کو، خیر کو اور خوبی کو اپنی ذات تک محدود نہ رکھے، بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی بہتر بنانے کی کوشش کرے، یہ فائدہ اس تک بھی پہنچانے کی کوشش کرے.
اپنے گھر کو چراغوں سے روشن کر دینا، اپنے گھر میں تمام آسائشیں جمع کر لینا، اپنی ذات کو کسی عزت کسی سہولت سے بہرہ مند کر دینا، یہ تو ہر ایک انسان کرتا ہی کرتا ہے، جس کو جتنا وقت لگتا ہے جتنا موقع ملتا ہے وہ اپنے آپ کو سہولت دینے کی کوشش کرتا ہی ہے۔ لیکن عظمت والے لوگ اور بڑے درجے والے لوگ اور نبی کے راستے پر چلنے والے لوگ، وہ اچھائی کو اور فائدے کو اور خوبی کو صرف اپنی ذات تک محدود نہیں کرتے، بلکہ اس خیر کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں تک بھی ان کی بات پہنچتی ہو اور جو ان کے بس میں آئے وہ ہر بندے تک اللہ کی بات پہنچانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ اس وجہ سے اللہ رب العزت نے یہ حکم دیا، قم، اے نبی آپ کھڑے ہو جائیے، اب بیٹھنے کا، وادیوں میں جانے کا، غار میں چھپنے کا، تنہائی اختیار کرنے کا زمانہ ختم ہو گیا، اب تو جد و جہد کا زمانہ شروع ہوا ہے، اب تو حرکت کا زمانہ شروع ہوا ہے، اب تو یہ اعزاز آپ کو جو دیا گیا ہے اس اعزاز کو دوسرے افراد تک پہنچانا یہ آپ کی ذمہ داری بنائی گئی ہے۔ شیخ علی بن عثمان الحجویری رحمۃ اللہ علیہ، جو سرزمین پاکستان نہیں بلکہ برصغیر کے ایک عظیم فرزند گزرے ہیں، اللہ تعالیٰ کے انتہائی برگزیدہ بندے تھے، بڑی خوبصورت بات انہوں نے کہی اور مختلف اوقات میں ان کا تذکرہ کرتا رہتا ہوں۔ انہوں نے یہ کہی کہ عام طور پر صوفیہ اور اللہ والے اور اولیاء کا جب تذکرہ ہوتا ہے تو یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ وہ بندہ بڑا پہنچا ہوا ہے، بڑا متقی ہے، بڑا پرہیزگار ہے، اور وہ پرہیزگاری اور اپنے تقوی کے اس درجے میں پہنچ چکا ہے، اب وہ اس درجے میں پہنچ چکا ہے، اور اس کے لیے مختلف الفاظ بولے جاتے ہیں۔ شیخ حجویری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ بہترین انسان وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ اللہ نے انہیں جو رتبہ عطا کیا، جو خوبی عطا کی، جو حسن عطا کیا، جو روشنی عطا کی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ اپنی ذات تک محدود رکھنے کے بجائے دوسروں کو اس میں شریک کرنے کی کوشش کی، دوسروں کو اس کا حصہ دار بنانے کی کوشش کی۔ خود کسی اعلیٰ مقام پہ پہنچ جانا یہ تو ہر ایک بندے کی تمنا ہوا کرتی ہے، لیکن اللہ والوں کی تمنا اور خواہش یہ ہوا کرتی ہے کہ دوسرے افراد کو بھی اسی مقام تک پہنچانے کی کوشش کی جائے، جو رتبہ انہیں ملا ہے دوسرے لوگ بھی اسی رتبے کو حاصل کریں، جس رحمت سے اللہ نے انہیں نوازا ہے اسی رحمت کو دوسرے افراد بھی حاصل کر سکیں۔ اسی وجہ سے بالکل ابتدائی ایام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوئی وہ سورۃ المدثر کی تھی، اور اس کی دوسری آیت یہ ہے قم فانذر، کھڑے ہو جائیے اور خبردار کیجئے۔ جب بھی آپ اس لفظ پر غور کریں گے تو آپ وہ بات یاد کر لیجئے جو ہم نے کئی بار آپ کے سامنے رکھی اور خود سمجھنے کی کوشش کی، کہ اس لفظ کے اندر ایک ایسی والہانہ محبت پائی جاتی ہے انسانوں کے لیے اور مخلوق خدا کے لیے، اور اس میں خاص طور پر انسانوں کے لیے، کہ جو بندہ کسی دوسرے کا نقصان دیکھ کر خاموش رہ ہی نہیں سکتا، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ کسی کی گاڑی اس کی بریک فیل ہو چکی ہے، ڈھلان پہ اس نے لڑکنا شروع کر دیا ہے، تو ہر دیکھنے والا بے چین ہو جائے گا، پریشان ہو جائے گا، شور مچائے گا، آوازیں لگائے گا، کچھ نہ کچھ تجویزیں سوچی جائیں گی، کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ اختیار کیا جائے گا کہ یہ شخص حادثے سے بچ جائے۔ کسی دکان مکان میں آگ لگ جائے تب بھی یہی صورتحال ہوگی۔ نبی محترم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی طرح کی صفت عطا کر کے انہیں یہ بتایا گیا کہ آپ خبردار کرنا شروع کر دیں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے بھی
علیہ السلام نے یہ بات کئی مرتبہ کہی کہ لوگوں میں تمہیں دیکھ رہا ہوں کہ تم پروانوں کی طرح آگ میں جلنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہو اور میں تمہاری کمر سے پکڑ پکڑ کے تمہیں آگ سے بچانا چاہتا ہوں، کبھی اس کو روکتا ہوں، کبھی اس کو روکتا ہوں، کبھی اس کو روکتا ہوں، کیونکہ میں نہیں چاہتا اور نہ ہمارا رب چاہتا ہے کہ تم لوگ آگ کا ایندھن بن جاؤ اور دوزخ کے عذاب میں مبتلا ہو جاؤ، نہ یہ اللہ کی منشا ہے نہ اللہ کے رسول کو پسند ہے۔ اس لیے سامعین گرامی، آج کی اس دوسری آیت کا پہلا پیغام یہ ہے کہ جس شخص تک اللہ کی یہ روشنی پہنچ جائے، وہ اس روشنی سے اپنی ذات کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے گھر کو جہاں روشن کرے، وہیں اسے اس روشنی کو دوسروں تک پہنچانا ہے، اسے خبردار کرنا ہے، دوسروں کو نقصان سے بچانا ہے، انہیں خسارے سے بچانا ہے، انہیں جہنم کی آگ سے بچانا ہے، دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچانا ہے۔ اس فکر میں لگ جانا چاہیے، اور اس فکر میں وہی بندہ لگے گا کہ جس کو خود اپنی فکر پہلے ہوگی۔ ہم تو بدقسمتی کے اس دائرے میں داخل ہو چکے ہیں کہ جس میں آدمی خود آگ میں جھلس رہا ہو اور اسے اندازہ ہی نہ رہا ہو کہ وہ آگ میں جل رہا ہے کہ نہیں جل رہا۔ ہم تو اس مصیبت میں آ چکے ہیں کہ ہمارے بچے مسلسل خسارے کے راستے پر چل رہے ہیں اور نقصان بس قریب ہے کہ انہیں نگل لے اور انہیں نقصان پہنچا دے اور کسی خطرے سے وہ دوچار ہو جائیں، لیکن ہم آنکھیں بند کیے خاموشی سے اپنی زندگی کے سفر کو پورے کیے جا رہے ہیں، اس کی کوئی فکر نہیں کر رہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے واسطے سے ہم سے کہا ہے، قم فانذر، کھڑے ہو جاؤ اور خبردار کرو، لوگوں کو نقصان سے بچاؤ، انہیں اللہ کی ناراضگی سے بچانے کی کوشش کرو۔ اور پھر اس کا طریقہ کیا ہے، کیسے بچائیں ہم آگ سے اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو اور اپنے ملک کے افراد کو کیسے بچائیں؟ اللہ نے فرمایا کہ وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ، پہلا قدم یہ ہے کہ اپنے رب کی بڑائی کو، اپنے رب کی عظمت کو، اپنے رب کے اقتدار کو، اپنے رب کی قوت اور سلطنت کو اپنے دل میں، اپنے سینے میں محفوظ کرو، اپنے عقیدے کا حصہ بناؤ، اپنے فکر کا، اپنے خیال کا حصہ بناؤ کہ اس کائنات میں صرف ایک بڑا ہے، بس اور کوئی بڑا نہیں ہے، اور وہ ہے اللہ رب العزت کی ذات۔ صرف اس کائنات میں ایک ہی سلطان ہے، اس کے سوا کوئی سلطان نہیں ہے، اور وہ ہے اللہ رب العزت کی ذات۔ اس کائنات میں صرف ایک بادشاہ ہے، الملک، اور اس کے سوا کوئی بادشاہ نہیں ہے، اور وہ ہے اللہ رب العزت کی ذات۔ اور اس کائنات میں صرف ایک کا قانون چلتا ہے، کسی اور کا قانون نہیں چلتا، اور وہ اللہ رب العزت کی ذات۔ اور اس زمین پر کسی شخص کو، کسی قوت کو، کسی ادارے کو حلال اور حرام کرنے کا فیصلہ، اس کا اختیار نہیں ہے، صرف اور صرف ایک کے پاس اختیار ہے، اور وہ ذات ہے اللہ اکبر، اللہ کی ذات ہے۔ یہ ہے وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ، اپنے رب کی بڑائی بیان کرو۔ صرف یہ نہیں کہ اپنی زبان سے اللہ اکبر کہہ دو، نہیں، اس کو اپنے دل و دماغ کا حصہ بناؤ، اپنے رویوں کا حصہ بناؤ، اپنے عقیدے کا حصہ بناؤ کہ بادشاہ، سلطان، قانون بنانے والا، قانون چلانے والا، اس پوری کائنات کا مالک اور وارث صرف اور صرف ایک ہے، اور وہ ہے اللہ۔ وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ، اپنے رب کی عظمتوں کو، اپنے رب کی بڑائی کو بیان کرو۔ اور پھر کیا ہے تیسری بات، کیسے ہم یہ روشنی اپنے آپ کو دیں اور کیسے دوسروں کو اور اپنے آپ کو خطرات سے بچائیں؟ تیسری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے ذریعے سے ہمیں درحقیقت سکھائی گئی ہے، کیونکہ جب یہ والا لفظ اور یہ والی آیت اور اس کے بعد والی آیات پڑھتے ہیں تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں تو یہ خرابیاں پہلے بھی موجود نہیں تھیں۔ اور وہ پہلی بات کیا ہے، وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اپنے لباس کو پاکیزہ کریں۔ اور سیرت طیبہ بتاتی ہے کہ اعلان نبوت سے پہلے بھی
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں سب سے زیادہ پاکیزہ لباس پہننے والے تھے، سب سے زیادہ اچھا لباس پہننے والے تھے، اور اچھا لباس کا مطلب ہے پاکیزہ اور صاف ستھرا، دو خوبیاں ان کے اندر پائے جاتی تھیں۔ تو جو نبی بچپن ہی سے اپنی عفت، پاکیزگی، طہارہ، صفائی ستھرائی اس کا خیال رکھ رہا ہو، اسے پھر کیسے کہا جا رہا ہے کہ وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ؟ اس وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ خطاب اگرچہ ان سے ہے لیکن در حقیقت ان کے واسطے سے ہمیں تعلیم دی جا رہی ہے، انسانوں کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ زمانے جاہلیت میں بھی اور آج بھی ایسے بے شمار لوگ ہیں جو اپنے لباس کی پاکیزگی کا خیال نہیں رکھتے، صفائی ستھرائی کی بات نہیں، پاکیزگی کا خیال نہیں رکھتے۔ ایسے بہت سارے مسلمان بھی موجود ہیں کہ جن سے کہا جاتا ہے کہ آؤ آ کے نماز پڑھتے ہیں تو بڑے بے ساختہ انداز میں کہہ دیتے ہیں کہ بھائی وہ لباس ٹھیک نہیں ہے، میں نماز نہیں پڑھ سکتا۔ یعنی اس سے زیادہ کیا نحوست ہو سکتی ہے کسی بندے کی کہ جس لباس کے ذریعے سے وہ نماز نہ پڑھ سکتا ہو، وہ سارا دن اسی لباس میں گزار دیتا ہے، سارے کاروبار اسی لباس میں کر لیتا ہے، اللہ کا نام اسی لباس میں ادا کرتا رہتا ہے، اس سے بڑی نحوست اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اپنے لباس کو پاکیزہ بناؤ۔ لباس کے پاکیزگی کی ایک شکل تو یہ ہے کہ اپنا لباس صاف ستھرا ہو اور اس پر کوئی غلاظت نہ ہو، لیکن اس کا ایک دوسرا معنی بھی ہے اور اس پر بھی تمام مفسرین کا اتفاق ہے، اور وہ معنی کسی مفسر کا بتایا ہوا نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے، اور وہ ہے کہ جس نے حرام کمائی سے اپنا لباس بنایا ہے اس کا لباس پاکیزہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس کی کمائی اس کی ہر چیز کو حرام کر دے گی، اور حرام جو ہے وہی تو نجاست ہے، اس کی سوا اور کیا نجاست ہے کہ اللہ نے کہہ دیا کہ یہ چیز اچھی نہیں ہے، وہ نجس ہو گئی، اور حرام کو اللہ نے نجس قرار دیا ہے۔ جس نے حرام کمائی سے اپنے لباس بنائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ بڑی مشہور حدیث ہے، کئی بار آپ سے ذکر ہوا کہ ایک شخص طویل سفر کر کے سرزمین حرم میں جاتا ہے، مکہ میں جاتا ہے، طواف کرتا ہے اور وہاں جا کر پکارتا ہے کہ اے میرے رب، اے میرے اللہ، اے میرے رب، اور فرمایا کہ اس کا لباس حرام کا، اس کا کھانا حرام کا، اس کا پینا حرام کا، وہ حرام ہی پر پلا بڑھا، تو پھر بتاؤ کہ اس کی دعائیں کیسے قبول کی جائیں گی۔ اس وجہ سے وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ کا ایک دوسرا معنی بھی اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے جس حد تک ممکن ہو سکے، جس حد تک ممکن ہو سکے میکسیمم کوشش کی جائے کہ اپنی کمائی کو پاکیزہ بنایا جائے، تاکہ جو کھایا جائے وہ پاکیزہ ہو، جو پہنا جائے وہ پاکیزہ ہو، جس میں رہا جائے وہ پاکیزہ ہو۔ اور پھر فرمایا کہ وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ، اور ہر قسم کی گندگی سے اپنے آپ کو بچا کے رکھو۔ بیشتر مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہاں گندگی سے مراد ہے بت پرستی، رجز کا بیشتر لوگوں نے یہی معنی کیا، بت پرستی، شرک، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ۔ جس نے بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا اس نے گویا کہ گندگی کو اختیار کر لیا، برائی کو اختیار کر لیا، اور فرمایا کہ وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ، ہجرت کا معنی ہے چھوڑ دینا، اور رُجْزَ فَهْجُرْ، شرک کی ہر بات کو چھوڑ دو، بت پرستی کی ہر بات کو چھوڑ دو، اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو۔ نبی محترم علیہ السلام نے ایک بار یہودی کچھ لوگوں سے کہا مدینہ میں، اور کہا کہ تم نے تو اپنے علماء کو الہ بنا رکھا ہے۔ تو وہ یہودی کہنے لگے کہ نہیں جناب، ایسا تو غلط ہے، یہ تو ہم پر الزام ہے، ہم تو اپنے علماء کو صرف علماء سمجھتے ہیں، انہیں الہ نہیں سمجھتے، رب نہیں سمجھتے، خدا نہیں سمجھتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہارے علماء جس چیز کو حرام کر دیں تم ان کو حرام نہیں ماننے لگتے، اور جس کے بارے میں کہہ دیں کہ یہ جائز ہے، میں اس کو جائز کرتا ہوں، تو کیا یہ اتھارٹی تم نے اپنے علماء کو نہیں دے رکھی کہ وہ جس کو چاہیں حرام کر دیں، جس کو چاہیں حلال کر دیں؟ یہ اتھارٹی تو صرف اللہ کے پاس ہے، یہ اختیار تو صرف اللہ کے پاس ہے۔ تو جس شخص نے بھی کسی ادارے کو، کسی فرد کو، ادارے کا کوئی بھی نام ہو،
اور فرد کا بھی کوئی بھی نام ہو جس نے اس کو جائز اور ناجائز کا، صحیح اور غلط کا حقدار بنا دیا ہے، اختیار اس کو دے دیا ہے، در حقیقت وہ ایک طرح کا شرک کر رہا ہے۔ اور اللہ کا فرمان ہے کہ وَالرُّجْزَ فَحْجُرْ، اور پھر فرمایا گیا کہ وَلَا تَمْنُن تَسْتَكْسِرْ، ایک اخلاقی خرابی کی طرف اشارہ کیا گیا، جو اخلاقی خرابی کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے اندر بھی پائی جاتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ کسی پر احسان اس نیت سے نہ کرو کہ تم اس سے زیادہ حاصل کرو گے۔ یہ تمنا اپنے ذہن میں رکھو، یہ نیت اور خیال اپنے ذہن میں رکھو کہ اس کو میں 1000 دے دوں آج تو کل یہ مجھے 2000 کا فائدہ پہنچائے گا۔ اس بنیاد پر کسی کے ساتھ احسان نہ کرو۔ اس وجہ سے ہمیشہ جب بھی کسی کے ساتھ بھلائی کرو تو بس بھلائی جو ہے وہ بالکل اللہ کی رضا کے لیے اور بے لوس قسم کی ہونی چاہیے، کسی قسم کی امید وابستہ نہ رکھی جائے، کسی قسم کی امید وابستہ نہ رکھی جائے۔ اور ہمارے ہاں پاکستان میں ہر علاقے میں، اس میں کوئی علاقہ بھی بچا ہوا نہیں ہے، بیشتر خاندانوں میں یہ ایک بیماری پائی جاتی ہے شادی بیاہ کے موقع پر، کہ جب بھی کسی کو کوئی تحفہ دیا جاتا ہے یا کوئی پیسے ویسے دیے جاتے ہیں تو باقاعدہ لکھوایا جاتا ہے کہ جناب فلاں موقع پر آپ نے ہمیں یہ 1000 دیے تھے، یہ 1000 ہماری طرف سے اور یہ 500 روپے مزید اضافہ، اور وہ بھی اسی بنیاد پر کہ آئندہ جب میں اس کو 1500 دے رہا ہوں تو یہ پھر مجھے 2000 واپس لوٹائے گا۔ اور اگر کبھی خدا نہ خواستہ کوئی بندہ کم پیسے دے دے، یا وہ شادی پہ آ اور وہ وہاں پر کوئی پیسہ ہدیہ نہ کرے، تو کہتے ہیں دیکھو کیسا آدمی ہے، ہم نے تو اس کو دیے تھے پیسے، دیکھو ہمیں پیسے ہی نہیں دیے، اس نے ہدیہ ہی نہیں پیش کیا۔ تو یہ وہ خیال ہے جو کم یا زیادہ کسی نہ کسی انداز میں انسانوں کے ذہن میں شیطان ڈالتا رہتا ہے۔ جب آپ نے کسی کے ساتھ بھلائی کرنی ہے، اچھائی کرنی ہے، تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرو۔ اللہ کو خوش کرنے کے لیے جو تم اچھائی کرو گے یا جو ہم اچھائی کریں گے، میں آپ کو پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں، زندگی کے سینکڑوں تجربات میں کر چکا ہوں اور آپ بھی یقیناً کر چکے ہوں گے، کہ جس شخص نے خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کسی کے ساتھ احسان کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے احسان کو چھوڑا نہیں ہے، اس کو کئی گنا بڑھا کر واپس لوٹایا ہے۔ آپ کسی کو 100 دے کے دیکھیں، 1000 دے کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ کس طرح آپ کو واپس لوٹاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو اپنے اوپر قرض رکھتا ہی نہیں ہے، وہ شہنشاہوں کے شہنشاہ جو ہیں اس کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے احسان اپنے ذمے وہ لیتا رہے۔ آپ اس کی رضا کے لیے کچھ دیں اور پھر فراموش کر جائیں کہ میں نے کس کو کتنا دیا تھا۔ وہ جو اردو میں جملہ کہا جاتا ہے کہ نیکی کر اور دریا میں ڈال، اس دریائے رحمت کے حوالے کر دیں، ہم نے کسی کے ساتھ کتنا بڑا احسان کیا ہو یا کتنی بھی اس کے ساتھ اچھائی کی ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ وَلَا تَمْنُن تَسْتَكْسِرْ وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ، آخری بات کہ اپنے رب کے لیے ثابت قدم ہو جاؤ۔ جس رب کو رب مانا ہے، جس اللہ کو مالک مانا ہے، جس اللہ کو رازق مانا ہے، جس اللہ کو عزت اور ذلت دینے والا مانا ہے، جس اللہ کے ہاتھ میں اپنی زندگی اور موت یقین کر لیا ہے، تو پھر کسی اور سے تمنا کیا کرنا، پھر کسی اور سے کیا ڈرنا۔ اس اللہ کے اس ایمان پر ثابت قدم ہو جاؤ، اور جس نے بھی اللہ کے نام پر اپنے آپ کو مضبوط کر لیا، اس سے زیادہ طاقتور دنیا میں کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا۔ بڑی بڑی طاقتیں اس کے سامنے ہیچ ہو جاتی ہیں، بشرطے کہ وہ اپنے اللہ پر واقعی دل و جان سے بھروسہ کرنے والا ہو۔ اس لیے فرمایا کہ وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ، اپنے رب پر بھروسہ کرو، اپنے رب کے لیے ثابت قدم ہو جاؤ۔ یہ ہیں وہ تعلیمات جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس خطبے کے کچھ عرصے کے بعد عطا کی گئیں، سورۃ المدثر کی پہلی 7 آیتیں۔ یہ تحفہ تھا، یہ انعام تھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے ذریعے سے ہمیں۔ غور کیجئے، مطالعہ کیجئے، اپنے گھر والوں کو یہ آیات سنائیے اور اس پر سوچئے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔